أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. الحمد للہ رب العالمین تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام کائنات کا رب ہے. الرحمن الرحیم رحمان اور رحیم ہے. مالک یوم الدین روز جزا کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھا راستہ دکھا. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا جو معتوب نہیں ہوئے جو بھٹکے ہوئے نہیں ہیں. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر